بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 10 مئی 2020, 17 رمضان 1441. آج 17 رمضان والے دن کے میں آپ کے ساتھ کیس شیئر کروں گا. سعودی عرب سے کرونا وائرس کے آج کتنے کیس ریکارڈ کیے گئے ہیں, کس شہر سے کتنے کیس آئے ہیں, کتنے لوگ آج صحت یاب ہوئے ہیں, کتنے لوگوں کی آج وفات ہوئی ہے اس وائرس کے چلتے ہوئے. تو اس سے پہلے بھائی آپ کو میں ڈیٹیل بتاتا چلوں, آج کی وزارت صحت کی طرف سے جو بتائی گئی ہے, عورتوں میں 21% آ رہا ہے یہ وائرس, مرد حضرات میں 79% ہے, بوڑھوں میں 3% ہے, بچوں میں 8% ہے, اور جوان آدمی یعنی کہ 18 سال سے زائد عمر کے افراد میں 89% یہ وائرس آ رہا ہے. تو سعودیوں میں نیچے لکھا ہوا ہے آپ دیکھ لیجیے 35%, اور جو غیر سعودی ہیں, جو غیر ملکی حضرات ادھر مقیم ہیں سعودی عرب میں, ان میں 65% یہ وائرس آ رہا ہے. تو ابھی آپ اپنے آج کے کیس اپنی سکرین پر ابھی دیکھ رکھے ہوں گے, 1912 کیس آج ریکارڈ کیے گئے ہیں, 1912 جو کہ سعودی عرب میں اس سے پہلے نہیں ریکارڈ کیے گئے ہیں. سعودی عرب میں زیادہ سے زیادہ 1800 کیس ایک دن میں ریکارڈ کیے گئے تھے, یہ ایک ہی دن کے کیس ہیں بھائی سعودی عرب سے 1912. تو مکہ سر فرست ہی مکہ میں حالانکہ 24 گھنٹے کا کرفیو ہے, 438, جدہ 374, ریاض 363 ہے جی, مدینہ 248 ہے, مدینہ کے کچھ علاقوں سے کرفیو اٹھا لیا گیا ہے ابھی کل سے. تو 248 کیس مدینہ سے جی آج کے. تو الدمام 104 ہے جی, الحفوف 72 ہے جی, القدوفیہ 52 ہے جی, حدقہ 40 ہے, الجبیل 30 ہے, طائف 28 ہے, بشا 20 ہے. نیچے ایسے 5-10 مختلف شہروں میں چل رہے ہیں ابھی تک سعودی عرب میں. تو ٹوٹل ابھی تک ہو چکے ہیں جی 39,048, 40,000 کے لگ بھگ کیس پہنچ چکے ہیں سعودی عرب میں, جن میں سے صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 11,457 ہے, اور ان میں سے وفات پانے والوں کی تعداد 246 ہے جی. تو آج میں آپ کو ڈیٹیل بتا چلوں, آج بھائی صحت یاب ہونے والوں میں 1,313 افراد آج الحمدللہ صحت یاب ہوئے ہیں اس وائرس سے, اور 7 افراد کی آج وفات ہوئی ہے اس وائرس سے سعودی عرب میں 10 مئی والے دن.